ਸੁਰਖ ਯਕੂਤ ਜਿਵੇਂ ਲਾਲ ਚਮਕਣ, ਠੋਡੀ ਸੇਬ ਵਲਾਇਤੀ ਸਾਰ ਵਿੱਚੋਂ, ਦੰਦ ਚੰਬੇ ਦੀ ਕਲੀ ਕੇ ਹੰਸ ਮੋਤੀ ਹੋ, ਦਾਣੇ ਨਿਕਲੇ ਹੁਸਨ अनार विचों। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं जंग टीवी। दोस्तों, वादी चिनाब की इश्क की कहानी के बारे में डिस्कस करते हैं। वादी चिनाब के ये दो नाम इश्क की कहानी का हिस्सा और पंजाबी अदब आलिया का सरमाया बन चुके हैं। हीर रांझा की पुरबजा कहानी, जिसे वारिस शाह और दीगर शुरा कराम ने बयान किया, के मुताबिक हीर जंग के नवाब सियाल खानदान के एक शख्स चूचक लड़की थी, जिसके हुस्न जमाल का शोरा चार वांगे आलम फैल चुका था। कस्बा तख्त हजारा जिला सरगोदा के रांझा नामी एक शख्स जो मर्दाना हुस्न का नमूना था। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल जंग टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें। रांझा हीर के हुस्न की गैबाना शोहरत से मुतासिर हुआ और हीर के ख्याल में गलतान रहने लगा। रांझा की भाभी ने एक दिन इसे ताना दिया कि कमाई नहीं करता मगर रोटी के वक्त हजार हुज्जतें बनाता है, तुम नवाबी छोड़ो वरना जंग की हीर सियाल के पास चले जाओ, वही अब तुम्हारी रोटी पकाएगी। इसी के हाथ से घी की गूंदी हुई रोटियां खाना। रांझा अपनी चार भाभियों का ताना सुनकर जंग की तरफ चल दिया। जंग बेले में सफर करता हुआ जब जंग के पास चिनाब के किनारे पहुंचा तो एक आरास्ता कश्ती देखी, जिसमें फूलों की चादरें बिछी हुई थीं, मगर इसमें कोई आदमी मौजूद न था। रांझा थका हुआ वो कश्ती में दाखिल होकर घनी छांव के शर्मीले नशे में मस्त हो गया। पिछले पहर हीर अपनी सहेलियों के हमरा आई। इसने कश्ती में अजनबी को सोते हुआ देखा तो इसकी नवाबी हिस्स भड़क उठी। इसकी गैरत बेदार हुई। इसने अपनी सहेलियों के साथ कश्ती में दाखिल होकर रांझा को नींद से जगा दिया और इसे सख्त सरजनिश की। इसी दौरान में रांझा ने हीर की तरफ देखा और हीर ने इसकी तरफ। दोनों की निगाहें मिली और फिर चुप गई। कहां हीर इस अजनबी पर सख्त खफा थी, मगर नजर मिलने के बाद इसका अंदाज इंतहाई नरम हो गया। ये पहली मुलाकात दोनों के दरमियान मुस्तकिल इश्क की बुनियाद बन गई। दोस्तों, रफ्ता रफ्ता दोनों करीब हो गए। चूचक ने हीर की सिफारिश पर इसे भैंसे चराने के लिए मुलाजिम रख लिया। रांझा हीर की भैंसे लेकर जंगल बेले जाता और हीर घी में गूंदी हुई रोटियां लेकर इसे पहुंचाती। दोनों में प्यार इस कदर बढ़ा कि एक दूसरे में फना हो गए। हीर का चचा कैदो लंगड़ा दोनों के प्यार और मोहब्बत से आगाह हो चुका था। इसने चूचक से कहा, हीर रांझा के साथ फंस कर अपनी और खानदान की इज्जत खराब करने पर तुली हुई है, लिहाजा रांझा को यहाँ से निकाल दो। चूचक ने पहले कई रोज तक कैदो की बात ना मानी। फिर कैदो एक दिन चूचक को ले गया और जंग बेले में दोनों की मुलाकातों का मुशाहिदा कराया। चूचक ने घर वापस आकर रांझा को नौकरी से निकाल दिया।
اور ہیر کا رشتہ سیدو قوم کھیڑا ساکن رنگپور سے طے کر دیا۔ دوستو ادھر چوچک کی بہنسیں جو رانجھا کی منجلی پر مست رہتی تھیں رانجھا کی جدائی میں اداس ہو گئیں اور کھانا پینا دودھ دینا بند کر دیا۔ دوسری طرف رانجھا ہیر کے لیے بے قرار رہنے لگا۔ ہیر اپنے محل میں مضطرب تھی۔ ہیر کا نکاح سیدو کھیڑے سے کر دیا گیا۔ وہ ہیر کی ڈولی لے کر رنگپور چلا گیا، مگر وہ رانجھا کے لیے اداس و پریشان رہنے لگا۔ اس نے سیدو کھیڑے کو اپنا خامند تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ ہیر کو یہاں ایک رازدار سہیلی سہتی جو اس کی نند بھی تھی سے ملاقات کر کے بڑی تقویت ملی۔ سہتی بھی ایک شخص مراد سے محبت کرتی تھی، مگر ان دونوں کے درمیان میں بھی دیوار حائل تھی۔ رانجھا ہیر سے ملاقات کے لیے بے قرار تھا۔ اس نے ایک ہندو بال ناتھ کو اپنا مرشد بنا لیا اور اس کے مشورہ سے جوگی بن گیا۔ کان چھدوا لیے اور جوگی بن کر بھیس بدل کر رنگپور پہنچا اور سیدو کھیڑے کے مکان پر صدا لگا۔ کھیڑوں کی عورتیں جن میں ہیر اور سہتی بھی شامل تھی جوگی کو خراب دینے باہر نکلی۔ ہیر نے رانجھا کو پہچان لیا اور رانجھا نے اپنا مقصود دیکھ لیا۔ رانجھا نے رنگپور میں ڈیرا لگا لیا اور خیرات کے بہانے ہیر کا دیدار کرتا رہا۔ بالآخر ہیر نے سہتی کے ساتھ مل کر پروگرام بنا لیا جس کے مطابق ہیر کو سانپ نے ڈس لیا۔ جب ہیر بے ہوش ہو گئی تو اس نے کہا کہ اس زہریلے سانپ کے ڈسے کا علاج اس جوگی کے پاس ہے جو کئی دنوں سے رنگپور کے باہر ڈیرا لگائے بیٹھا ہے، اسے بلاؤ۔ جوگی بلایا گیا۔ ہیر اور رانجھا کو ایک کمرہ میں بند کر دیا گیا تاکہ جوگی منتروں کے ذریعے ہیر کو صحت یاب کرے۔ چنانچہ سہتی نے کمرہ کی دیوار میں نقب لگائی۔ ہیر رانجھا دونوں بھاگ گئے۔ سہتی بھاگ کر مراد کے پاس پہنچ گئی۔ دوستو یہاں تک تمام داستان کو شاعر قریباً متفق ہیں۔ بعض جزیات میں اختلاف ہے مگر اس کے بعد کے واقعات میں شدید اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ رانجھا کو کھیڑوں نے جنگل میں پکڑ کر مار دیا، بعض کہتے ہیں دونوں کو قتل کر دیا تھا۔ کچھ نے یہ خیال ظاہر کیا کہ دونوں جب جنگ کے قریب پہنچے تو سیالوں نے ان کو قتل کر دیا تھا۔ کچھ داستان نویسیوں نے یوں لکھا کہ رانجھا کو قتل کر دیا گیا۔ ہیر اپنے محل میں چلی گئی جہاں اس کی لاش ملی۔ بہرحال ہیر اور رانجھا کی کہانی کے اختتام پر اختلاف موجود ہے، لیکن کہانی کے ابتدائی حصے اکثر و بیشتر شعراء نے ایک جیسے بیان کیے۔ وارث شاہ اور دیگر شعراء کے بیان کردہ واقعات کا اختصار یہ ہے: شاعر جذبات کا نمائندہ ہوتا ہے مگر مورخ وقت کی بنیادی کڑیاں تلاش کرنے کے بعد کسی نتیجہ پر پہنچتا ہے۔ شاعر اور مورخ کی سوچ کے دائرے قطعی مختلف ہوتے ہیں۔ ہیر لکھنے والے اکثر شعراء نے اپنے ہی عہد کے حالات ہیر کے عہد سے جسپاں کر دیے، حالانکہ حقیقت اس کی قطعی مختلف نظر آتی ہے۔ مرزا صاحبہ واقعتاً عشق کے کردار تھے مگر ہیر رانجھا کو محض عشق کی کہانی میں گھسیٹ دیا۔ مفروضوں پر عمارت کھڑی کر دی گئی اور اسے اس انداز سے پھیلایا گیا کہ آج وہ حقیقت نظر آتی ہے۔ مگر جس طرح ہر چمکتی شے سونا نہیں ہو سکتی، اسی طرح واقعہ خواہ وہ صدیوں سے کیسا ہی مشہور کیوں نہ ہو، اس کی عرفیت اور معنویت کو یوں کا توں قبول نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے لیے ٹھوس دلائل اور تاریخی واقعات ضروری ہیں۔ دلائل سے بات کرنی چاہیے، زبانی روایتوں کا سہارا نہ لیا جائے، خواہ ان کی روایتوں میں کتنی ہی کشش کیوں نہ ہو۔ دوستو یہ تھی ہیر رانجھا کی کہانی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔